السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین کرام، اس وقت ہم بدر میں موجود ہیں. آپ نے دیکھا، یہ سامنے سفید کلر کی آپ کو مسجد نظر آ رہی ہے. اس مسجد کا نام مسجد عریش ہے. عریش کہتے ہیں خیمے کو، چھپڑ کو. یہی وہ جگہ تھی جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کا خیمہ مبارک لگایا گیا تھا، جہاں سے آپ بدر کا پورا معائنہ کر رہے تھے. آپ دیکھیں ایک دم خاموشی چھائی ہوئی ہے فضاؤں میں. پیچھے آگے ہم انشاءاللہ آپ کو جبل ملائکہ بھی بتائیں گے، جو فرشتے جہاں پر نازل ہوئے تھے ہزار کی تعداد میں، اور دوسری جگہ 5000 کی تعداد میں ذکر کیا ہے. اس وقت ہم آپ کو ایک بہت اہم تاریخی جگہ بتانے جا رہے ہیں. یہ بدر کا وہ کنواں ہے مسجد عریش کے عقب میں، جو ایک میدان ہے. جب غزوہ ہوا اور جب جنگ ہوئی، اس کے بعد جو 70 کفار یہاں پر جو مارے گئے تھے، اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 70 کے 70 کو، جن میں سب سے بڑا ان کا سرغنہ اور ان کا جو بڑا تھا ابو جہل تھا، تو اسے بھی اور اس کے ساتھ جو 70 تھے ان کو اسی کنویں میں ڈال دیا گیا. وہ 70 کے 70 اسی کنویں میں ڈال دیے گئے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 3 دن یہاں قیام فرمایا. اس کے بعد جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام واپس ہونے لگے، تو آپ نے یہاں پر آواز دے کر ان سے دریافت بھی کیا تھا کہ کیا اب تمہیں بات سمجھ میں آ گئی، کیا اب تم حقیقت سے واقف ہو گئے. جس پر علماء نے اور فقہا نے مستقل سماع موتا کے مسئلے کا اس حدیث کے تحت تفصیل لکھی ہے اور عرض کی ہے. بہرحال یہ بدر کا وہ وسیع عریض میدان ہے. آج 13 شعبان المعظم 1440 ہجری یہاں پر ہم موجود ہیں مال اہل و عیال کے. مسجد عریش بدر کی بڑی مسجد یہاں موجود ہے، اور اسی کے ساتھ یہ کنواں جس میں ابو جہل اور 70 کو ڈالا گیا تھا، یہ وہ کنواں ہیں. درخت کے تنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں، اور یہ وسیع عریض میدان بدر کا مسجد عریش، اور یہ درخت کھجور کے، اور ایک خاموشی اور ایک فضاؤں پر سناٹا آج تک تاری ہے. ابھی بدر کی بستی سے ہم گزرے تھے، ایک خاموش فضائیں آج بھی بدر میں موجود ہیں. ان 14 صحابہ کی قبروں پر بھی حاضری ہوئی جو بدر میں شہید ہوئے تھے، ان میں سے 13 یہیں پر مقبرے میں ایک جگہ مدفن ہیں، ایک اونچی سے ٹیلے پر پتھروں کی ایک باؤنڈری کے ساتھ. عام طور پر بسیں جب پہنچتی ہیں بدر اور وہ سلام عرض کرتی ہیں تو دیوار سامنے ہوتی ہے، لیکن الحمدللہ آج اللہ پاک نے اپنے فضل سے اس جگہ پہنچایا جہاں عام طور پر آنے والا نہیں پہنچتا. ہمارے رہبر کے ساتھ آج وہاں پہنچے اور ان حضرات صحابہ کرام کی قبر پر سلام بھی عرض کیا، وہاں دعا بھی کی. اور اب یہاں پر اس وقت ہم بدر کے اس میدان میں موجود ہیں، مسجد عریش کے بالکل عقب میں موجود ہیں. اور یہ کنواں جہاں پر کفار مکہ کے 70 جو قتل ہوئے تھے ان کو ڈال دیا گیا تھا، اللہ تبارک و تعالی نے یہاں پر صحابہ کی دعاؤں کو قبول کیا اور فوراً اپنی مدد نازل فرمائی. اس مبارک سرزمین پر ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جہاں جہاں امت مسلمہ بے بس اور بے کس ہے، پریشان ہے، اللہ امت مسلمہ کی مدد فرمائے. اور جیسے صحابہ کی فریاد کو رب نے یہاں سن کر فوری مدد نازل کی تھی، رب کریم اپنی مدد کو نازل فرما دے. ہم ان شہدائے بدر کے صدقے میں اپنے رب سے دعا گو ہیں کہ اللہ امت کی انفرادی اور اجتماعی پریشانیوں کو دور فرما دیں. جزاکم اللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.